डाकू से कहो तेरी तौबा पर तेरे पिछले सारे माफ, तू नए सिरे से अमल कर। और अपने साथी से कहो तेरी नफरत करने पर तेरी सारी नेकियां बर्बाद, तू भी नए सिरे से अब नेकियां कर, तेरा सब खत्म। तू ठेकेदार है मेरे बंदे को हकीर समझने का। तो मेरे भाई और बहनों, हमारे घरों में आग है, आग, और वो आग चूल्हे की आग से तेज है, पेट्रोल गैस की आग से तेज है, और वो गीबत की भड़काई हुई आग है। ये वो आग है जो जबान ने भड़काई है, इसको पानी से नहीं बुझाया जा सकता। तुम्हारा गिलगित का खूबसूरत बहता हुआ दरिया, ये सारे का सारा रोक कर गिलगित के ऊपर डाल दिया जाए तो भी ये आग ठंडी नहीं हो सकती। इस आग को ठंडा करने का अल्लाह ताला ही ने कहा है तरीका, जो बताया कि ला यख्तब बअदुकुम बअदा, बंद कर लो जबाने, गीबत मत करो। ला तजस्ससु, हमारे नबी ने कहा किसी की टो न लगाओ, क्या करती है क्या करता है। ला तहस्ससु ला तजस्ससु, तहस्सुस क्या है, खुद पीछे पीछे फिरना, और तजस्सुस क्या है, किसी को पीछे लग जाओ देखो क्या, जैसे पुलिस ही नहीं हुकूमत वाले सीआईडी लगाते हैं ना, सीआईडी, ये तजस्सुस है, तजस्सुस जासूस, इसी से जासूस है, तजस्सुस से जासूस। और वो रिपोर्ट लिखते हैं, वो उल्टी लिखें सीधी लिखें, उसी पे फैसले होते हैं। तो मेरे नबी ने कहा किसी की टो न लगाओ, किसी की बुराइयां न देखो, बुराइयों पे पर्दे डालो, अच्छाइयों को उछालो, तो अल्लाह तुम्हें सीधा जन्नत की राहों पर ले जाएगा। तो जहन्नुम वो है जिसमें मुसलमान मर्द औरतों को डाला जाएगा जो नाफरमानी करते, नमाज छोड़ते मर गए, सूद खाते मर गए, हराम खाते मर गए, रिश्वत लेते मर गए, नमाज छोड़ते मर गए, रोजा छोड़ते। एक और बता दो, ये गुनाह तो आम है, बहनों को हक नहीं दिया और उसके साथ मर गए। बहनों का हक है ना बाप की जायदाद में, मां की जायदाद में। अगर बाप ने 3 रुपए छोड़े हैं, एक भाई 2 बहनें हैं, तो 1-1 रुपया एक बहन को मिलेगा, 1 रुपया एक भाई को मिलेगा, 2 रुपए एक भाई को मिले, और आधा आधा उनको मिलेगा। तो क्या हुआ भाई, इधर क्या होता है, इधर क्या होता है, सारा हक भाई दबा के बैठ जाता, सारा हक भाई ने दबाया। और भाई क्या हुआ, कहा जी हमारा रिवाज कोई नहीं, हमारा रिवाज कोई नहीं। अच्छा, कुरान तो कहता है लिज़्ज़क्रि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन, 2 बेटियों के बराबर एक बेटे का हिस्सा है। 1 रुपया बेटी को मिला, 2 रुपए बेटे को मिले, 8 आने बेटी को मिले, 1 रुपया बेटे को मिलेगा। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने औरत का हक पहले बताया, मर्द का हक बाद में बताया। लिज़्ज़क्रि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन, लिज़्ज़क्रि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन। और यहां सारी गिलगित की वादी बहनों का हक खा जाती है, और कोई कहता भी नहीं कि हराम हो गया, हराम हो गया। कोई रिश्वत खाए तो कहते रिश्वत खाता है, कोई सूद खाए कहते बड़ा मुजरिम है, सूद खाता है, कोई डाका डाले तो कहते बड़ा जालिम है, डाके मारता है। सारे गिलगित वालों ने बहनों के हक पे डाका मारा, ना कोई मुकदमा हुआ, ना कोई फरियाद हुई, ना किसी ने हाय की। और किसी बहन ने कुछ मांग भी लिया तो उल्टा उस पे चढ़ाई हो गई। बहनों का हक खाता हुआ मर गया, जन्नत की हवा भी नहीं लगी। मां का हक खा लिया, खामिद मर गया, अल्लाह ने मां का हक रखा है। औलाद है तो 8वां हिस्सा मां का है, औलाद कोई नहीं 4था हिस्सा मां का है। बाप मर जाता है, माएं बेचारी फकीर बन के बच्चों से खैरात मांगती हैं, हालांकि अल्लाह ने खामिद के हक में से 1/8 मां का हक रखा था, कोई नहीं देता। माओं का हक हड़प, बहनों का हक हड़प, और फिर उसके साथ ये एहसास भी नहीं है कि मैं मुजरिम हूं, मैंने जुल्म किया है, ये एहसास खत्म हो गया है। तो भाइयों में अब मेरे बहनों, अल्लाह ने जहन्नुम को बनाया है नाफरमान मुसलमान मर्द औरत के लिए। अगर तौबा न की तो इसमें जाना जरूर है। जो है ना आखिरी आदमी है जो निकाला जाएगा, जब वो निकाला जाएगा तो अल्लाह ताला कहेंगे उसको निकालो, एक आदमी दोज़ख में, उसको निकालो। तो वो जिब्रील आकर कहेंगे भाई उसको निकालो। तो दोज़ख का फरिश्ता मालिक कहेगा कि दोज़ख ने एक करवट बदली है, उसमें हर चीज को उसने उल्टा पुल्टा के फेंक दिया है, मुझे समझ में नहीं आ रहा वो कहां पड़ा हुआ है। तो जिब्रील कहेंगे या अल्लाह वो मालिक को पता नहीं चल रहा वो कहां पड़ा हुआ है। तो अल्लाह ताला कहेंगे जाओ जाओ फलां पत्थर के नीचे दबा पड़ा है। मैंने पत्थर बताया था ना, पत्थर क्या होता है, पत्थर क्या होता है।
جس کے نیچے پہاڑ بھی پگھل کے پانی بن جائیں گے. اللہ تعالیٰ کہیں گے فلاں دوزخ کے کونے میں پتھر کے نیچے ہے، تو جبریل بھی اندر جائے گا اور وہ مالک بھی اندر جائے گا. وہ پتھر کو اٹھائیں گے تو نیچے منہ کے بل گرا پڑا ہوگا اور اس کے اوپر آگ ہی آگ ہوگی، اور وہ زبان سے کہہ رہا ہوگا یا حنان یا منان. ایک دفعہ جبریل آئے گا، یا رسول اللہ آپ کو دوزخ کے سنوں کا سنیں کہ جہیم میں حاویہ میں منافق ہیں، جہیم میں مشرک ہیں، سقر میں صابی ہیں مجوس ہیں، اور سعیر میں مجوس ہیں، لظہ میں یہود ہیں، حطمہ میں عیسائی ہیں، اور کہہ کر جبریل چپ ہو گئے. تو آپ نے کہا اور کیا؟ کہ جی آپ سے شرم آتی، آپ سے شرم آتی. کہا نہیں بتاؤ. کہا جہنم میں آپ کی امت ہے، نافرمانی کرتے ہوئے جو مر گئے توبہ کیے بغیر. تو ہمارے نبی بے ہوش ہو کے گر گئے، روئے جا رہے، نہ کسی سے بات کر رہے، نہ کلام کر رہے، نہ کھانا کھا رہے، روئے جا رہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجازت مانگنے گئے تو آپ نے اندر آنے کی اجازت نہیں دی. سلمان فارسی اجازت مانگنے گئے تو آپ نے اندر آنے کی اجازت نہیں دی. سلمان فارسی بھاگ کے حضرت فاطمہ کے پاس گئے کہ جاؤ ابا کی خبر لو. وہ رو کے ان کا حال برا ہے اور کسی سے بات نہیں کر رہے، کھانا نہیں کھا رہے. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوڑی ہوئی تشریف لائیں، دروازے پہ دستک دی تو آپ نے، چونکہ حضرت فاطمہ سے محبت بے پناہ تھی تو آپ نے فوراً اجازت دے دی. اندر آئیں تو کہا ابا جان کیا ہوا، میں آپ پہ فدا قربان، آپ کا یہ حال کیوں بنا ہے، کیا ہوا ہے؟ تو آپ نے کہا فاطمہ میری بیٹی، مجھے جبریل نے بتایا ہے میری امت کے نافرمان مرد عورتوں کو جہنم میں جانا ہوگا. پھر آپ نے کتنے نوجوان ہوں گے جو کہیں گے ہائے ہماری جوانی پہ کرم میں رحم کرو، پر کوئی رحم نہ کھائے گا. کتنے بوڑھے ہوں گے جو کہیں گے ہمارے بڑھاپے پہ رحم کرو، کوئی رحم نہ کھائے گا. کتنی عورتیں ہوں گی جو ننگی ہو کر جہنم میں پھینکی جائیں گی اور ان کے بالوں کی چوٹیوں سے پکڑ کر فرشتے ان کو گھسیٹ رہیں گے اور کہیں گے ہائے ہائے ہماری بے پردگی، ہم پر رحم کرو. ان پر کوئی رحم کرنے والا نہیں ہوگا. مجھے یہ خبر رلا رہی ہے، بے قرار کر رہی ہے. تو لیبلوکم ایکم احسن عملا، ان قریب موت پر یہ سب کچھ کھل کے سامنے آنے والا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کی تیاری کے لیے ہمیں یہاں بھیجا ہے. ہم آزاد نہیں ہیں. اللہ اس کائنات کا بادشاہ ہے. زندگی موت کا نظام بنایا اور عزت اور ذلت کا نظام بنایا، جنت اور جہنم کا نظام بنایا، عرش فرش زمین آسمان چاند تاروں کا نظام بنایا، اور دنیا اور آخرت کی ساری عزتوں تک پہنچانے کے لیے حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو راہبر بنا کر، ہادی بنا کر، قیامت تک کے آنے والے انسانوں کے لیے رہبری کا طریقہ دے کر آپ نے مدینے مکے کی پہاڑیوں سے آپ کو چاند بنا کے، سورج بنا کے آپ کو طلوع فرمایا، اور پھر قیامت تک کے لیے سورج چمکتا رہے گا، یہ چاند چمکتا رہے گا، نہ یہ گھٹتا ہے اور نہ اس پر کوئی گہن لگتا ہے، نہ اس پر کوئی داغ آتا ہے، نہ اس میں کوئی آگ ہے. آپ ساری دنیا کے مردوں عورتوں کے لیے عزت کا راستہ لے کر آئے، بلندی کا راستہ لے کر آئے، کامیابی کا راستہ لے کر آئے. دنیا کے تمام مرد عورتوں کے لیے، پہاڑی کے لیے، دیہاتی کے لیے، شہری کے لیے حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات، میرے بھائیو بہنوں، وہ سیرت ہے، وہ نمونہ ہے. آپ کی بیٹیاں، آپ کی بیویاں، اللہ نے آپ کو 4 بیٹیاں دی، 11 بیویاں دی، تاکہ نمونے کئی سامنے آ جائیں عورتوں کے لیے. حضرت فاطمہ نمونہ، زینب نمونہ، ام کلثوم نمونہ، رقیہ نمونہ ہے، خدیجہ رضی اللہ عنہا، ام سلمہ، جویریہ، صفیہ، ام حبیبہ اور میمونہ اور زینب بنت جہش، زینب بنت خزیمہ، سودا، یہ ساری آپ کی جو بیگمات ہیں، یہ ساری دنیا کی عورتوں کے لیے نمونہ ہیں. اور اللہ تبارک و تعالی ہمارے نبی کی بیویوں کو کہہ رہا لستن کاحد من النساء، اے میرے نبی کی بیویوں، پوری دنیا میں تمہاری جیسی کوئی عورت کوئی نہیں، تم تمام عورتوں میں سب سے اونچی ہو. جو عورت حضور کی عورتوں کے غلامی میں چلے گی تو اللہ اس کو بھی اپنے زمانے کی ساری عورتوں سے اونچا کر دے گا. جو بیٹی حضور کی بیٹیوں کے پیچھے چلے گی اللہ تعالیٰ اس کو زمانے کی تمام بیٹیوں سے اونچا کر دے گا. اللہ تعالیٰ نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دنیا جنت کی عورتوں کا سردار بنایا. جو حضرت فاطمہ کے پیچھے چلے گی اللہ تعالیٰ اسے انہی کے ساتھ ساتھ جنت میں داخل فرمائے گا. تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی کی ساری زندگی، آپ کی بیگمات کی بیٹیوں کی ساری زندگی کو من وعن، ایک ایک حرف کو ثابت کر دیا، قائم کر دیا، قیامت تک کے لیے نمونہ بنا دیا. جو پیچھے چلے گا اللہ تعالیٰ اس کو عزت اور کامیابی سے سرفراز کرے گا. آپ کی شادیاں وہ شوق کی شادی نہیں تھی، شہوت کی شادی نہ تھی. 25 سال کا نوجوان کبھی 40 سال کی عورت سے شادی نہیں کرتا. 25 سال کا، اور آپ دنیا کے سب سے حسین تھے، سب سے حسین، ابلج الوجہ، آپ کا چہرہ چمکتا ہوا تھا، ظاہر الوضاء، صاف ستھرے،
یتلألؤ وجہہ